أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على صاحب الدين والإسلام والحل والحرام والركن والمقام والصلاة والصيام والسجود والقيام والشريعة والأحكام والحجة والبرهان والمحبة والإرفان والحق والبيان والكتاب والقرآن سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان صلوات نبر محمد حضرات یہ سورہ نحل کی آیہ مبارکہ ہے جس میں خالق کائنات ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ اپنے امر کو عدل اور احسان کے ساتھ انجام دیتا ہے. عزیزو الحمدللہ ہم اس ملت سے تعلق رکھتے ہیں جس کے اصول دین اس وقت تک مکمل نہیں ہوتے جب تک توحید کے ساتھ عدل کا تذکرہ نہ کیا جائے. عزیزوں اگر کسی معاشرے میں کسی قوم میں کسی ملت میں کسی سوسائٹی میں عدل نہ ہو یعنی عدالت نہ ہو تو وہ معاشرہ وہ سوسائٹی وہ سماج بے روح ہوتا ہے. لیکن اگر عدل ہو لیکن احسان نہ ہو تو پھر سماج بے لطف ہوتا ہے. مولا متقیان غالب کل غالب حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کسی مجمع میں کسی شخص نے سوال کیا کہ یا علی عدالت بہتر ہے یا سخاوت بہتر ہے؟ دیکھیں قبلہ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ اگر کسی شخص سے دو اشیاء کے بارے میں دو اعمال کے بارے میں یا دو چیزوں کے بارے میں سوال کیا جائے کہ اس میں افضل کون ہے اور مفضول کون ہے، بہتر کون ہے کمتر کون ہے، تو جس سے سوال کیا جاتا ہے اس کا خاص تعلق جس میدان سے ہوتا ہے، جس چیز سے ہوتا ہے، جس شے سے ہوتا ہے، جس صفت سے ہوتا ہے، وہ اسی کو افضل اور دوسری شے کو مفضول قرار دیتا ہے. میں مثال کے طور پہ آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اگر کوئی شخص قوم کے درمیان، ملت کے درمیان، تعلیم کے میدان میں کام کر رہا ہے
اور آپ اس سے پوچھیں کہ قوم کی سب سے بڑی خدمت کیا ہے، تو وہ یہی جواب دے گا کہ سو قوم کی سب سے بڑی خدمت تعلیم کے میدان میں، علم کے میدان میں، ایجوکیشن کے میدان میں، ایجوکیشن کی فیلڈ میں کام کرنا ہے. لیکن اگر کوئی شخص قوم کی خدمت میڈیکل لائن میں کر رہا ہے، طبی میدان میں کر رہا ہے، اور آپ اس سے پوچھیں کہ قوم کی سب سے بڑی خدمت کیا ہے، تو وہ آپ کو یہ جواب دے گا کہ اس وقت میڈیکیشن بہت زیادہ ایکسپینسو ہو رہا ہے، علاج و معالجہ ایسا ہے کہ اس کے اوپر خرچ بہت زیادہ ہوتا ہے، غریب آدمی کے بس میں نہیں ہے اپنا علاج کرانا، لہٰذا اس میدان میں کام کرنا قوم کی سب سے بڑی خدمت ہے. اگر آپ اس سے کہیں کہ ایجوکیشن کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، تو ہو سکتا ہے وہ آپ کی خدمت میں یہ دلیل پیش کرے کہ جب لوگ زندہ ہی نہیں رہیں گے تو پھر ایجوکیشن کون حاصل کرے گا. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں قبلہ کہ حقیقت یہ ہے کہ یہی مزاج ملت میں اختلافات کا باعث ہوتا ہے. میری بات سمجھیے جو میں عرض کر رہا ہوں. دیکھیے عزیزو، ایک مشینری جب کام کرتی ہے تو اس میں سارے پرزے کام کرتے ہیں اور مل کے مشین کام کرتی ہے. تو اسی طرح سے قوم کا معاملہ ہے، کوئی اس میدان میں کام کر رہا ہے، کوئی اس میدان میں کام کر رہا ہے، کوئی اس فیلڈ میں کام کر رہا ہے، کوئی اس فیلڈ میں کام کر رہا ہے. جب مزاج یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں بس وہی صحیح ہے، تو بہرحال یہ ایک الگ کی بات تھی جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی. تو کسی شاعر سے پوچھیے کہ بھائی نثر افضل ہے یا نظم افضل ہے، تو شاعر آپ سے کہے گا کہ بھائی مجلس پڑھنے والے کا کیا ہے. اس نے کوئی موضوع چھیڑا، اگر تھوڑی دیر لوگوں کا اچھا رسپانس نہیں ملا، تو اگر ہوشیار ہے تو بہت ہوشیاری سے وہ موضوع تبدیل کر دیتا ہے اور مجمع کو احساس بھی نہیں ہونے پاتا کہ موضوع بدل گیا، اور اس کے بعد وہ نیچے اتر آتا ہے. اگر کوئی لفظ ایسا استعمال کیا کہ جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو اس کا متبادل لفظ استعمال کر لیتا ہے، اس کا ترجمہ لوگوں کی خدمت میں عرض کر دیتا ہے. تو صاحب نثر والا معاملہ تو بڑا آسان ہے، لیکن شعر کہنا آسان نہیں ہے. اس میں خون جگر خرچ ہوتا ہے، اس میں بہر کی پابندی کی جاتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بہروں کی پابندی کی جاتی ہے، صلوات بہت توجہ آپ ہوتا ہے کہ بھائی بہر کا خیال رکھنا پڑتا ہے، ردیف و قافیے کو تلاش کرنا پڑتا ہے، بڑی مشکل سے شعر کہے جاتے ہیں. لیکن اگر کسی ذاکر سے پوچھیے کہ بھائی نظم بہتر ہے یا نثر بہتر ہے، تو کہے گا بھائی ایک گھنٹے کی مجلس میں کتنی کتابیں پڑھنا پڑتی ہیں، کتنی اسٹڈی کرنا پڑتی ہے، کتنا مطالعہ کرنا پڑتا ہے، کہاں سے ڈھونڈ ڈھونڈ کے نقطے اور گوشے تیار کرنا پڑتے ہیں، آسان نہیں ہوتا مجلس پڑھنا. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس سے پوچھیے آپ تو وہ جس فیلڈ سے تعلق رکھتا ہے وہ ہمیشہ اسی کو افضل قرار دے گا اور دوسری چیز کو مفضول قرار دے گا. اب سوال کس سے ہوا؟ مولا علی سے سوال ہوا. دیکھیے اس بات کی اہمیت کا اندازہ لگائیں کہ عدالت بہتر ہے یا سخاوت بہتر ہے. اب اگر کوئی خالی عادل ہوتا لیکن سخی نہ ہوتا، تو اس کے لیے بڑا آسان تھا کہ کہہ دیتا کہ عدالت بہتر ہے. اگر کوئی سخی ہوتا عادل نہ ہوتا، تو اس کے لیے بھی کہنا آسان تھا کہ سخاوت بہتر ہے. لیکن سوال اس سے ہوا کہ نہ علی سے بڑا کائنات میں کوئی عادل ہے اور نہ علی سے بڑا کائنات میں کوئی سخی ہے. صلوات علی محمد و آل محمد. میری بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ علی سخی کیسے ہیں. ایک واقعہ آپ نے ہزار بار سنا ہوگا کہ ایک روٹی کے سائل کو اونٹوں کی قطار بخش دی. خالی سننے والا واقعہ نہیں، یہ غور کرنے والا واقعہ ہے کہ ایک سائل نے یہی تو سوال کیا کہ یا علی بھوکا ہوں، ایک روٹی چاہیے. مولا علی نے جناب قمبر سے کہا کہ اسے روٹی دے دو. دیکھیں یہ بات سبق آموز ہے، خالی واہ واہ کے لیے، خالی داد کے لیے نہیں پڑھی جاتی. داد کو جس کے دل میں محبت ہوتی ہے وہ داد دیتا ہے. بہت توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں، لیکن اس میں ایک سبق بھی ہے، ایک میسج بھی ہے. کہا کہ یا علی ایک روٹی دے دیے، کہ قمبر اسے ایک روٹی دے دو. جناب قمبر نے کہا یا علی روٹی گٹھری میں ہے، کہا گٹھری دے دو. کہا گٹھری اونٹ کی پیٹھ پہ ہے، کہا اونٹ اس کے حوالے کر دو. کہا اونٹ قطار میں ہے، کہا قطار دے دو. اب جناب قمبر نے مہار ناکا چھوڑ دی، اس کے ہاتھ میں مہار ناکا دے دیے. تو لوگوں نے پوچھا کہ تم نے اتنے جلدی مہار ناکا کیوں چھوڑ دی؟ کہا اس لیے چھوڑ دی کہ میں نے دیکھا کہ دریائے سخاوت جوش میں ہے، اگر میں نے کہہ دیا کہ مہار میرے ہاتھ میں ہے، ایک صلوات پڑھا محمد. اور یہ تو واقعہ ہے جس کو آپ نے سنا، آپ خوش ہوئے.
لیکن کبھی آپ نے غور کیا کہ جناب قمر جیسا, دیکھیے اب جو عرض کر رہا ہوں ہو سکتا ہے آپ نے اس پر کبھی غور نہ کیا ہو, کہ جناب قمر جیسا اطاعت گزار, مولا علی اس سے کہہ رہے ہیں روٹی دے دو, تو جناب قمر کہہ رہے ہیں کہ روٹی گٹری میں ہے, گٹری اونٹ پر ہے, اونٹ قطار میں ہے, کیا جناب قمر گٹری سے روٹی نکال کے دے نہیں سکتے تھے؟ یہ جناب قمر نے کیوں کہا کہ روٹی گٹری میں ہے؟ دیکھیں بہت قیمتی بات میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, اگر آپ نے محسوس کیا تو یہی مرحومہ کے لیے بہترین اصال ثواب قرار پائے گا. جناب قمر مولا علی کے مزاج سخاوت سے واقف تھے, کہا اس کو ایک روٹی دے دوں, کیونکہ روٹی گٹری میں تھی لہذا گٹری سے نکال کر روٹی دینے میں جو تاخیر ہوتی علی کے مزاج سخاوت کو وہ بھی گوارا نہیں, صلوات اللہ محمد علیہ وسلم وہ بھی گوارا نہیں. آپ نے غور نہیں کیا میں کیا عرض کر رہا ہوں, جناب قمر جانتے ہیں کہ علی کو وہ تاخیر بھی گوارا نہیں ہے, لہذا فرمایا کہ روٹی گٹری میں ہے تو فرمایا گٹری اٹھا کے دے دو. اب گٹری, اب ذرا مولا کی سخاوت کو ملاحظہ فرمایا, گٹری اونٹ کی پیٹ پہ ہے, اب اونٹ کی پیٹ سے گٹری اتار کے اسے دیں تو اس میں بھی کچھ دیر لگے گی. قمر جانتے ہیں کہ علی کو یہ بھی گوارا نہیں ہے, لہذا بتا دوں کہ روٹی جو ہے وہ اونٹ کی پیٹ کے اوپر ہے. اب علی نے یہ نہیں کہا کہ اتار کے دے دو, کیا سن رہے ہیں آپ, کہا اونٹ دے دو, جب کہا اونٹ دے دو تو کہا اونٹ قطار میں ہے. اب میرے خیال میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب اونٹ قطار میں ہے تو قطار سے الگ کرنے میں اونٹ کو کچھ دیر ہوگی, تو علی کو وہ بھی گوارا نہیں ہے, لہذا کہا پوری قطار حوالے کر دو. لیکن ایک بات ہم سب کے لیے ہے کہ بھیا اگر آپ دعا مانگ رہے ہیں اور خاص طور سے مولا علی سے حاجت طلب کر رہے ہیں یا ان کے وسیلے سے مانگ رہے ہیں, اور اگر دعا قبول ہونے میں تاخیر ہو رہی ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ اگر علی کی بارگاہ میں عطا میں کچھ تاخیر ہوتی ہے تو عطا میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. صلوات پر حمد محمد با. ایک صلوات اور پر حمد محمد و آل محمد. چھٹی کا دن بھی نہیں ہے, میں وقت کے اندر انشاءاللہ مجلس کو تمام کر دوں گا. تو یہ ہے مولا علی کی سخاوت. اب ایسے سخی سے پوچھا گیا کہ یا علی عدالت بہتر ہے یا سخاوت بہتر ہے؟ آپ مجھے بتائیں مولا علی کو کیا کہنا چاہیے تھا؟ خدا کے لیے بیدار ہوئیے, میرے مولا کو کیا کہنا چاہیے تھا؟ کسی نے آ کے میرے مولا سے کہا یا علی حاتم بڑا سخی تھا, اچھا معیار سخاوت تھا, کہ 40 دروازے بنوائے تھے, ہر دروازے سے آنے والے کو کچھ نہ کچھ عطا کرتا تھا. دیکھیے آپ نے بڑی آسانی سے سنا, نہ کسی نے واہ کہا, نہ کسی نے سبحان اللہ کہا, نہ کوئی خوش ہوا. ایک بات میں عرض کروں, آپ مکمل طور پر میری طرف متوجہ رہیں. دیکھیے قبلہ چونکہ ہمارے سامنے ہر وقت فضائل و کمالات اہل بیت کا سورج روشن رہتا ہے, لہذا چراغوں کی روشنی ہماری سمجھ میں نہیں آتی. آپ نے اللہ جانے میری بات کو سمجھا یا نہیں سمجھا, لیکن یہ 40 دروازوں سے عطا کرنا کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے. آپ یہ 40 دروازوں سے عطا کرنا مولا علی کی سخاوت کے معیار پر نہ دیکھیے, اپنے کردار کے معیار پر دیکھیے. ایک صلوات پڑھا محمد و آل محمد. نہیں نہیں ابھی میرے خیال میں آپ کی سمجھ میں آ جائے گا, ابھی آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. دیکھیے عزیزوں الحمدللہ ابھی ہم لکھنؤ میں رہتے ہیں, زیادہ تر لوگ مکانوں میں رہتے ہیں, فلیٹ میں نہیں رہتے ہیں. بہت توجہ آپ حضرات کی, اور اکثر جو مکانات ہیں ان میں کم سے کم دو دروازے تو ہوتے ہی ہوتے ہیں, اکثر لوگوں کے مکان میں دو دروازے ہوتے ہیں. ایک فقیر آیا, سائل آیا, اب ذرا آپ ملاحظہ فرمائیں اور مجھے بتائیں کہ ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. اگر کسی کے گھر میں ایسا نہ ہوتا ہو تو ابھی کھڑے ہو کے مجھ سے کہہ دیں صاحب ہمارے یہاں یہ نہیں ہوتا, ہوتا ہے نہیں ہوتا. ایک فقیر آیا آپ کے گھر کے دروازے پہ آ کے اس نے سوال کرنا شروع کیا, ایک بار مانگا, دو بار مانگا, تین بار مانگا, چار بار مانگا, بڑی مشکل سے, الحمدللہ میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں, بڑی مشکل سے ہم باہر نکلے. ایک 2 روپے کا سکہ آنے والے فقیر کے ہاتھ پر رکھا. دیکھیے سنیے میری بات جو میں عرض کر رہا ہوں, ہم نے 2 روپے کا سکہ فقیر کے ہاتھ پر رکھا, ہم نے دے دیا, فقیر آگے بڑھا, ہمارے ہی گھر کے دوسرے دروازے پر کھڑے ہو کے پھر مانگنے لگا. سن نہیں رہا, ہائے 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 ہائے.
نہیں نہیں آپ اللہ جانے کہاں ہیں, ہمارے ہی گھر کے دوسرے دروازے پر کھڑے ہو کے پھر مانگنے لگا. آپ مجھے بتائیے کیا ہوگا, ایک بار دو بار تین بار, اب اتنی زور زور مانگ رہا ہے کہ ہم تھوڑا ڈسٹرب ہو رہے ہیں, تو باہر نکل کے آپ بتائیے کبھی کہا یا نہیں کہا, باہر نکل کے آتے ارے بھیا ایک ہی گھر آئے, خالی یہی مسئلہ نہیں ہے, خالی یہی مسئلہ نہیں ہے, ہم اپنے بیٹے کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم اپنے باپ کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم اپنے بھائی کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ایک نے دے دیا اور اس کے بعد وہ پھر ہم سے مانگ, ارے ہم نے کہا بھائی یہ ہماری والد ہے, یہ ہماری بیٹا, یہ ہماری بھائی, ابھی دیا تو اور کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم دو دروازوں سے دینا پسند نہیں کرتے. وہ کیا سن رہے ہیں, وہ سخاوت جو کرتا تھا حاتم طائی وہ ثوابن نہیں کرتا تھا, یہ اس کا شوق تھا, بہت توجہ آپ, اس کو لطف آتا تھا کسی کو کچھ دینے میں, غور کر رہے ہیں آپ, اس لیے اس نے 40 دروازے بنوائے تھے, ہر دروازے سے آنے والے کو کچھ نہ کچھ عطا کرتا تھا, لیکن بہرحال یہ اس کا مزاج سخاوت تھا. تو ہم تو بھائی حاتم کی برابری نہیں کر سکتے, میری بات سمجھ رہے ہیں آپ, نہیں تو ہم نہیں کر سکتے, لیکن جب مولا علی کے سامنے کہا گیا تو مولا علی نے اس کی کوئی تنقید نہیں کی, یہ بات ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں, مولا علی نے اس کی کوئی توہین نہیں کی, کہا اللہ اسے اس سخاوت کا اجر عطا کرے گا, اب وہ جیسے بھی عطا کرے لیکن اللہ اسے اجر عطا کرے گا. اس کے بعد میرے مولا نے فرمایا لیکن میرا مزاج سخاوت یہ ہے کہ ایک ہی دروازے سے اتنا عطا کر دیا جائے کہ دوسرے دروازے پر جانے کی ضرورت ہی نہ ہو. صلوات پر محمد و آل محمد. لیکن میری بات بھی سن لیجئے, مولا علی کا مزاج سخاوت یہ ہے کہ ایک دروازے سے اتنا کیوں نہ ادا کیا جائے, عطا کیا جائے کہ دوسرے دروازے پر جانے کی ضرورت پیش نہ آئے. تو اب یہ بھی سمجھ لیجئے کہ کوئی اگر جناب امیر کا فقیر ہے تو پھر وہ کسی ایرے غیرے کے دروازے پر نظر نہیں آئے گا. صلوات پڑھے بر محمد والے محمد. ایک صلوات اور پڑھیں بر محمد والے محمد. دیکھیں قبلہ ہمارا تو مسئلہ ہی یہی ہے, یا تو پرابلم ہی یہی ہے کہ ہمیں یقین ہی نہیں ہوتا, ہم یقین کی منزل ہی میں نہیں رہتے, ہم ان کو خوش کر لیں, ان کے پاس پیسہ ان کو خوش کر لیں, وہ مالدار ہیں ان کو ذرا پٹا لیں. ایک صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. اب غور ہی نہیں کر رہا میں کیا عرض کر رہا ہوں بھائی, ہماری تو ساری زندگی اسی میں نکل جاتی ہے کہ یہ خوش رہے ہیں, بڑے آدمی ہیں, پیسے والے آدمی ہیں, کبھی موقع ملا کوئی کام پڑا, سمجھ رہے ہیں آپ, تو یہ کام آ جائیں گے. اب یہ سمجھ لیجیے کہ جہاں دماغ میں آیا کہ وقت پڑا یہ کام آئیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر یہ سوچا کہ وقت پڑا تو یہ کبھی کام آ جائیں گے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ علی کی مشکل کشائی میں شرک فرما رہے ہیں. ایک صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. ایک صلوات اور پڑھیں بر محمد والے محمد. یہ بات سمجھ لیجیے آپ بالکل, تھوڑا سا بھروسہ مولا علی پر کر کے تو دیکھیے. ایک صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. یہاں تو ایک دروازے سے, یہ طلبہ میرے سامنے بیٹھے ہوئے, ایک صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. یہ سب میرے چھوٹے بھائی کی حیثیت رکھتے ہیں, چھوٹے کیا بہت چھوٹے بھائی کی حیثیت رکھتے ہیں, لہذا میں ان کی خدمت میں بھی عرض کر رہا ہوں کہ ماشاءاللہ ایک عرصہ ہو گیا مجھے ذاکری کرتے ہوئے, دیکھیں میں اپنا تجربہ آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں کہ ہمیشہ آل محمد پر بھروسہ کیجیے, سمجھ رہے ہیں, آل محمد پر بھروسہ کیجیے. اگر آپ نے آل محمد پر بھروسہ کیا تو آخرت بھی درست رہے گی اور دنیا میں بھی کوئی نقصان ہونے والا نہیں. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. سمجھ رہا, باقی ہر جگہ کا معاملہ محدود ہے, یہی وہ در ہے کہ جہاں سے
ایک روٹی کے سائل کو اونٹوں کی قطار ملتی ہے. تو یہ اتنی دیر کی تقریر کا کچھ مقصد بھی تھا, کچھ میسیجز بھی پہنچانا تھے, کچھ پیغامات بھی دینا تھے, لیکن میں اس لیے بھی عرض کر رہا تھا کہ مولا علی کا جواب آپ کی سمجھ میں آ جائے کہ پوچھا یا علی عدالت بہتر ہے یا سخاوت بہتر ہے. میرے مولا نے فرمایا کہ عدالت بہتر ہے, عدالت بہتر ہے. کہ یا علی عدالت کیوں بہتر ہے؟ اب دیکھیں جو ابھی تک خاموش تھا, جو سمجھدار ہے وہ انشاءاللہ خاموش نہیں رہے گا, پوری توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں. کہ عدالت بہتر ہے, کہ یا علی عدالت کیوں بہتر ہے؟ کہ اس لیے کہ اگر کائنات میں عدالت قائم ہو جائے تو سخاوت کی ضرورت ہی پیش نہ آئے. صلوات محمد وآل محمد. ایک صلوات اور پڑھیں, بل محمد وآل. دیکھیے ایک بات میں عرض کروں, ہو سکتا ہے بالکل نیا رخ ہو جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. مولا علی کی عدالت کے سلسلے میں میں آپ کو واقعات بھی سنا سکتا ہوں, مولا علی کے فیصلے بھی سنا سکتا ہوں. نہ معلوم کس نے فیصلے کیے ہمارے مولا نے اپنی حیات طیبہ میں, کوئی انتہا نہیں ہے. چلیے اپنی بات عرض کرنے سے پہلے ایک بات اور بھی عرض کر دوں کہ ہمارے مولا کی عدالت کا معجزہ آپ کو معلوم ہے کیا ہے؟ اس سے بڑا کوئی معجزہ نہیں ہوگا. پانچ پانچ پیریڈ گزرے ہیں, پانچ ادوار گزرے ہیں کہ جس میں مولا علی نے فیصلے فرمائے, ایک نہیں پانچ. کون سے پانچ دور؟ سب سے پہلا دور رسول کا دور. دور رسول میں بھی مولا علی نے نہ معلوم کتنے فیصلے فرمائے, رسول کی زندگی میں, رسول کی حیات طیبہ میں مولا علی نے فیصلے فرمائے. خود رسول اللہ کے حکم پر رسول کے سامنے مولا علی نے فیصلے کیے. آپ قضائے امیر المومنین پڑھیں, دیگر کتابیں پڑھیں, اور کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جو مولا علی پر لکھی گئی ہو اور اس میں ایک باب قضائے امیر المومنین کے لیے قائم نہ کیا گیا. کوئی کتاب ایسی نہیں, چاہے کسی شیعہ نے لکھی ہو اور چاہے کسی غیر شیعہ نے لکھی ہو, اور باقاعدہ مختصر نہیں بلکہ کافی طویل باب قائم کیا گیا جس میں لکھا گیا علی نے یہ فیصلہ کیا, یہ فیصلہ کیا, یہ فیصلہ کیا, یہ فیصلہ کیا. تو رسول کے زمانے میں فیصلے کیے, رسول کے بعد خلافت اول کے دور میں فیصلے کیے, اور بہت فیصلے کیے, کچھ لکھے ہیں کچھ نہیں بھی لکھے گئے. دوسری خلافت کے دور میں ہی مولا علی نے خدا جانے کتنے فیصلے کیے. اب میرے خیال میں یہاں بیٹھے ہوئے مجمع میں کسی کو یہ معلوم نہیں ہے کہ دوسرے دور خلافت میں مولا علی نے فیصلے کتنے کیے, لیکن ایک اشارہ میں ضرور آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ فیصلے کتنے کیے یہ تو معلوم نہیں ہے, لیکن یہ معلوم ہے کہ 70 مرتبہ علی کے فیصلے کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. ایک صلوات محمد محمد اگر علی نہ ہو. دیکھیے عزیزوں آج 10 ربیع الاول ہے, آج 10 ربیع الاول ہے. اگر آپ سمجھ گئے تو انشاءاللہ آپ محسوس کریں گے جو بات میں عرض کر رہا ہوں. لوگ پوچھتے ہیں صاحب اس لعنت کی دلیل کیا ہے, میں دلیل آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. 70 مرتبہ انہوں نے کہا, اجاز بھائی سنیے گا, 70 مرتبہ کہا, جب ہمارے چھوٹے بھائی بھی سنیں پوری توجہ کے ساتھ سنیں, 70 مرتبہ میرے مولا نے فرمایا, 70 مرتبہ انہوں نے کہا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. کب کہا؟ علی نے کوئی فیصلہ کیا, جب علی نے فیصلہ کیا تو انہوں نے کہا اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ خالی علی کے فیصلے پر راضی نہیں ہوئے بلکہ مولا علی کے فیصلے پر احسان مند بھی ہوئے کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. آپ اپنے مولا کا قول سنیے, میرے مولا فرماتے ہیں کہ اللہ کی لعنت ہو ان لوگوں پر کہ جو ہمارے فیصلوں سے تو راضی ہوتے ہیں لیکن ہماری ولایت کے قائل نہیں ہیں. صلوات پڑھو بر محمد وآل محمد. ستر مرتبہ تو کم سے کم ہوا ہی, حالانکہ 70 ہمارے اعجاز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں جو استاد شعرا ہیں, ہمارے نیر مجیدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی استاد شعرا, ایک صلوات پڑھ بر محمد وآل محمد. کہاں نہیں ولی نے ایک صلوات پڑھ بر محمد وآل محمد. بہت توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں. تو بہرحال یہاں پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, آپ میری بات سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو 70 آپ سنتے ہیں تو 70 کا مطلب 70 نہیں ہوتا, یہاں 70 کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ, یعنی
آپ میری بات سمجھے نہیں سمجھے؟ جیسے ہمارے یہاں لفظ استعمال ہوتا ہے انہوں نے کہا دسیوں بار، سینکڑوں بار، ہزاروں بار، ایسے ہی عربی میں ہوتا ہے ستر، ایک صلوات پڑھ محمد وآل محمد، یہ آپ جو سنتے ہیں نا ستر گنا ستر بار ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ، یعنی بہت زیادہ، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ایگزیکٹ 70، بلکہ 70 کا مطلب 80 بھی ہو سکتا ہے، 100 بھی ہو سکتا ہے، جو بھی آپ سمجھے۔ تو نہ معلوم کتنی مرتبہ انہوں نے کہا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا۔ تیسرے دور خلافت میں ہی مولا علی نے نہ معلوم کتنے فیصلے کیے، پھر اپنے دور خلافت میں بھی مولا علی نے فیصلے فرمائے، لیکن علی کی عدالت کا سب سے بڑا فیصلہ، سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ پانچ پانچ ادوار میں مولا علی نے نہ معلوم کتنے فیصلے فرمائے، لیکن کبھی علی کے کسی فیصلے کے خلاف کسی عدالت میں کوئی اپیل نہیں ہوئی۔ ایک صلوات پڑھ بل محمد وآل محمد، بھائی ایک صلوات پڑھ بل محمد وآل محمد، خدا جانے آپ نے کیسے سنا، میں نے کیسے عرض کر دیا کہ علی کی عدالت کے خلاف کہیں کوئی اپیل نہیں ہوتی، علی کی عدالت، علی کی عدالت کے خلاف، علی کے فیصلے کے خلاف کہیں کوئی اپیل نہیں ہوتی۔ اب زندگی سمجھ بوجھ کے گزاریے گا، روز قیامت بھی فیصلہ علی کریں گے یہ میرا، یہ صلوات پڑھ بل محمد وآل محمد، اس کے بعد کہیں کوئی اپیل نہیں ہوتی۔ دیکھیے اب جو بات خاص آج کی مجلس میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ اکثر لوگ کہتے ہیں صاحب مولا علی جب ایسے ہی تھے اور اس ایسے ہی عادل تھے اور ایسے ہی سخی تھے اور ایسے ہی صاحب کمال تھے، صاحب معجزہ تھے، تو لوگ علی کے دشمن کیوں ہو گئے؟ یہ جنگ جمل کیوں ہوئی؟ جنگ صفین کیوں ہوئی؟ یہ تمام جنگیں مولا علی کے خلاف کیوں ہوئیں؟ یہ لوگوں کو علی سے عداوت کیوں تھی؟ ہو سکتا ہے کبھی آپ نے سنی نا جو میں عرض کر رہا ہوں، بھیا علی کی عداوت کا سبب بھی علی کی عدالت ہی تھی۔ ایک صلوات پڑھ بل محمد وآل محمد۔ اب میں ایک تاریخی بات عرض کر رہا ہوں، ایک واقعہ بہت زیادہ آپ نے سنا ہوگا لیکن مکمل واقعہ اللہ جانے کیوں لوگ پڑھتے ہی نہیں، سنا ضرور ہوگا اور اس کو لوگ دوسروں کے سامنے بھی بیان کرتے ہیں اور بڑے فخر سے بیان کرتے ہیں، مولا علی کی عدالت کے سلسلے میں، ان کی دیانتداری کے سلسلے میں، ان کی ایمانداری کے سلسلے میں بیان ہوتا ہے کہ کوئی شخص مولا علی سے ملنے کے لیے آیا، میرے مولا حساب و کتاب میں مشغول تھے، ظاہری خلافت بھی علی کے ہاتھ میں تھی، انعان حکومت علی کے ہاتھ میں تھی، کوئی ملنے کے لیے آیا، رات کا وقت تھا، سنتے ہیں نا چراغ جل رہا تھا، اور ملنے کے لیے آئے لوگ، مولا علی نے وہ چراغ بجھا دیا، دوسرا چراغ جلایا، اب کہاں بتائیے کیا کہنے کے لیے آپ آئے؟ میں کہا یا علی آپ نے وہ چراغ بجھا کے یہ چراغ کیوں جلایا؟ تو میرے مولا نے فرمایا کہ اس میں جو روغن تھا، جو تیل تھا اس میں، وہ بیت المال کے ایسے کہتا، اور یہ چراغ جو ہے اس میں جو روغن ہے یہ میری ذاتی کمائی کا روغن، لہذا اب آپ سے بات کرنا ہے، پرائیویٹ بات ہے تو میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں۔ یہ تو آپ سنتے ہیں، اس چیز کو اللہ جانے کتنی بار آپ نے سنا ہوگا، آپ نے پڑھا ہوگا، اکثر دوسرے بھی، سنیے خالی شیعہ نہیں، دوسرے بھی دنیا کے سامنے اسلام کی عدالت کا نمونہ پیش کرنے کے لیے، دیانتداری کا نمونہ پیش کرنے کے لیے یہ کہتے ہیں کہ دیکھو اسلام میں کرپشن کی ذرا سی بھی گنجائش نہیں ہے، ہمارے چوتھے خلیفہ کا یہ عمل تھا، یہ بیان کرتے ہیں لوگ اور دوسرے امپریس بھی ہوتے ہیں۔ میں اس تمام مجمع سے پوچھ رہا ہوں، ہو سکتا ہے کچھ لوگ جانتے ہوں کہ جب یہ واقعہ ہوا تو آپ یہ جانتے ہیں کہ آنے والے مہمان تھے کون؟ دیکھیے قبلہ یہ بیان ہی نہیں ہوتا کہ آنے والے مہمان کون تھے، آپ غور نہیں کر رہا میں کیا عرض کر رہا ہوں، میں بالکل کھل کے آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں اور میرے خیال میں آپ اچھی طرح جانتے ہیں میں جو پڑھتا ہوں سوچ سمجھ کے پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں تبھی پڑھتا ہوں کہ یہ آنے والے مہمان کون تھے۔ آپ کو پتا ہے آنے والے مہمان کون تھے؟ یہ آنے والے مہمان تھے طلحہ زبیر، میں پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، یہ آنے والے مہمان تھے طلحہ زبیر، اور یہی واقعہ ان کے دل میں علی کی عداوت بڑھانے کا سبب بنا۔
سنیے جو میں عرض کر رہا ہوں, صلوات پڑھے گا محمد والے محمد. میری بات پر شاید آپ نے غور نہیں کیا یا شاید زیادہ تر لوگوں کے سامنے تاریخ نہیں ہے لہٰذا آپ محسوس نہیں کر رہے ہیں. دیکھیے عزیزوں, یہ دو افراد وہ تھے کہ ان کا کردار یہ رہا کہ یہ پہلی خلافت کے دور میں بھی مطمئن نہیں رہے, سمجھ رہے ہیں آپ, دوسری خلافت کے دور میں بھی کچھ نہ کچھ شر پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہے, تیسرے دور میں بھی ان کا مزاج کچھ ایسا ہی رہا. بہت غور سے سنیے گا, حالانکہ شورا میں ان میں ایک نے ان کو ووٹ بھی دیا وہ الگ بات ہے, لیکن مطمئن نہیں رہے, اکثر تو باغیوں کے ساتھ رہے. یہ پوری تاریخ ہے, آپ پڑھ لیجئے. پہلی خلافت میں بھی ان دونوں نے بیعت نہیں کی, بہت توجہ آپ حضرات کی, دوسری خلافت میں بھی ایسے ہی رہے, تیسرے دور میں بھی خلیفہ وقت کو پریشان کرتے رہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ جب تین ادوار میں جہاں مولا علی کا حق تھا اور مولا علی کے حریف, بہت توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں, ہیں ممبر پر بیٹھتے رہے. اب اگر کوئی دنیاوی آدمی ہوتا تو ان لوگوں کو پہلے استعمال کرتا. آپ میری بات سمجھ نہیں رہے میں کیا عرض کر رہا ہوں. ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. دیکھیے قبلہ, اس مجلس میں بہت بڑا میسج میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, استعمال کرتا یا نہیں کرتا کہ بھائی دشمن کا دشمن بھی دوست ہو جاتا ہے, سمجھ رہے ہیں آپ یا نہیں سمجھ رہے ہیں, تو ان کو استعمال کرتا. یہ دونوں کیونکہ تین ادوار میں اس طرح کی حرکات ان کی سامنے آتی رہی, جب مولا علی کے ہاتھ پر بیعت ہوئی, حالانکہ یہ بھی سمجھ لیجئے کہ یہ لوگ مولا علی کی محبت میں ان کے مخالف نہیں تھے, سمجھ رہے ہیں, بلکہ مسئلہ یہ تھا کہ یہ خود اپنے آپ کو حقدار خلافت سمجھتے تھے لہذا مخالفت کرتے رہے. تو جب علی کے ہاتھ پر بیعت ہوئی تو اب اتنا عرصہ ہو گیا تھا, ان کی عمر بھی آ گئی تھی, تو اب انہوں نے سوچا کہ چل کے علی سے بات کریں کہ بھائی آپ ہمارے لیے کچھ مراعات میں اضافہ فرمائیں, آپ ہمیں کچھ بڑے بڑے عہدے عطا کریں, ہمیں کہیں کی گورنری عطا کریں, ہمارے رسوخ میں کچھ اضافہ کیا جائے, ہمارے وظیفے میں اضافہ کیا جائے, مال غنیمت میں ہمارا حصہ بڑھایا جائے, ڈھیر ساری, خدا کے لیے بھائی تھوڑا سا بیدار ہوئیے, ڈھیر ساری دنیاوی امیدیں لے کر, نہیں غور کیا آپ نے میں کیا عرض کر رہا ہوں, ڈھیر ساری دنیاوی امیدیں لے کر یہ مولا علی کے پاس آئے تھے بات کرنے کے لیے آئے تھے, لیکن مولا علی نے وہ چراغ بجھایا, دوسرا چراغ جلایا, اب بتائیے بات کی گنجائش کیا رہ گئی. ہائے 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 سن رہے ہیں, ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. مسئلہ قبلہ یہ تھا, ایک صلوات اور پڑھے بر محمد و آل محمد. اب جب علی کے پاس آئے وہاں یہ عالم دیکھا کہ وہ تو چراغ بجھا رہے ہیں دوسرا چراغ جلا رہے ہیں, ایک چراغ بجھا رہے ہیں اور دوسرا چراغ جلا رہے ہیں, اور ایک نازک سا جملہ یہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ یہ بھی دیکھا کہ علی یہ کام مجمع میں نہیں کر رہے ہیں. سنانی آپ نے بھائی, مجمع میں ایمانداری کا مظاہرہ اور ہوتا ہے اور تنہائی میں ایمانداری اور ہوتی ہے. صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. تنہائی میں تو یہ تو دیکھ رہے ہیں کہ یہاں علی تنہا بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی غلام بھی آس پاس نہیں ہے, اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں ایمانداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. دیکھیں قبلہ, سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے. آج کل لوگ کہتے ہیں صاحب نماز روزہ یہ وہ, بے شک ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں, ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں, ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں, بے شک عزیزوں ہم مجتہد نہیں ہیں, ہم سارے شرعی مسائل کے حل خود تلاش نہیں کر سکتے, تو ہم نے ہمیں کسی نہ کسی فقیہ کی طرف رجوع تو کرنا ہی کرنا ہے. لیکن میں دوسری بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ جو آپ فقہا کی طرف رجوع کریں, کسی کی تقلید کریں, تو اس کی توضیح میں خالی عزاداری کے مسائل نہ دیکھیں, کچھ تجارت کے مسائل بھی دیکھیں. ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. سنیے جو میں عرض کر رہا ہوں, میری بات سمجھیے بھائی, جو میں عرض کر رہا ہوں, خالی بھیا کیا سن رہا ہے آپ, خالی ڈی پی میں فوٹو لگا لینے سے کوئی اصولی نہیں ہوتا, میری بات سمجھیے, یہ تقلید کا مسئلہ جو ہے بھیا, یہ کوئی جذباتی مسئلہ نہیں ہے, یہ عمل کرنے کا مسئلہ ہے. میری بات آپ سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے ہیں, عمل کرنے کا مسئلہ ہے. آپ کو فائدہ ہوگا تو عمل کرنے سے فائدہ ہوگا. آپ جس کے مقلد بھی ہیں, جب کوئی تجارت شروع کریں تو پہلے اس کی توضیح میں دیکھیں کہ باب التجارت میں اس نے کیا لکھا,
سنایا کہ نہیں سنا ہے؟ آپ اس کا فتویٰ مانگیں کہ بینک میں جو آپ پیسہ رکھواتے ہیں اس کے بارے میں وہ کیا کہتا ہے. ایک صلوات پڑھے بل محمد و آل محمد, دیکھیں ایک صلوات پڑھے بل محمد و آل محمد. بھیا دیکھو تو تھوڑا سا, ایک صلوات اور پڑھے بل محمد و آل محمد. اس لیے کہ یہ بات آپ سمجھ لیں, دیکھیں سب سمجھ لیں یہ بات کہ اگر پیٹ میں حرام غذا جائے گی, سمجھ رہے ہیں, پیٹ میں حرام غذا ہوگی. ارے بھیا اگر زمین حرام ہے تو جب وہاں کھڑے ہو کے نماز پڑھنا صحیح نہیں ہے, تو اگر پیٹ ہی میں حرام ہے, کیا سنایا, خون ہی حرام سے بنا ہے, تو عبادت قبول نہیں ہوگی اور اہل بیت کبھی سمجھ میں نہیں آئے گی. تو بات سمجھ لیا, ایک صلوات پڑھے بل محمد آل محمد کبھی سمجھ میں نہیں آئے گی. تو طلحہ زبیر کا مسئلہ یہی ہو کہ جب مولا علی کے بارے میں دیکھا, انہوں نے کہا جہاں تجھے اس منزل کے اوپر ہے, صلوات اور پڑھے بل محمد آل محمد. بھائی آپ حضرات مجلس میں بیٹھ کے موبائل سے نہ کھیلیں تو بہتر, صلوات پڑھے بل محمد آل محمد. دیکھیں پوری توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں. تو میں عرض کر رہا تھا قبلہ کہ جی مولا کائنات جب ایک چراغ بجھا کے دوسرا چراغ جلایا تو طلحہ زبیر واپس گئے, اسی وجہ سے جنگ جمل واقع ہوئی. تو عزیزو حقیقت یہ ہے کہ آل محمد کی عدالت کی وجہ سے لوگ ان کے دشمن ہوتے گئے, جو ان کی عدالت تھی جس کی وجہ سے مولا علی کے سر پر ضربت لگائی گئی, سمجھ رہے ہیں, یہ ان کی عدالت ہی تھی جو امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کو زہر لگا کے شہید کیا گیا. اس لیے کہ لوگ یہ بات اچھی طرح جانتے تھے کہ ان کے پہلو میں بیٹھ کر, سمجھ رہے ہیں, غلط طریقے سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا. سنایا کیا نہیں سن رہا ہے بھائی؟ ارے بھیا پاس میں بیٹھے ہوئے کو نہ دیکھو, شیطان بھی صفے ملائکہ میں بیٹھا تھا لیکن نیت کچھ اور تھی, نیت کچھ اور تھی. تو یہاں بھی مسائل یہی پیش آئے. اور کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, یہی مسئلہ یہاں بھی تھا کہ یزید جانتا تھا کہ سب میری غلط بات کو صحیح کہہ سکتے ہیں, سب میری خواہشات اور جذبات کو اسلام کا نام دے سکتے ہیں, لیکن حسین ابن علی ایسا نہیں کر سکتے. یہ بیعت کا سوال یوں ہی نہیں ہو رہا تھا, اس لیے ہو رہا تھا کہ اگر حسین نے بیعت کر لی تو ہماری ہر بات پر مہر تصدیق لگ جائے, ہماری ہر بات پر مہر تصدیق لگ جائے گی کہ رسول کے نواسے نے بیعت کر لی. لہذا اب یزید جو کہہ رہا ہے وہ صحیح ہے. عزیزوں امام حسین نے رسول کے دین کو, رسول کے اسلام کو, قوانین کو بچانے کے لیے اپنا بھرا ہوا گھر کربلا کے میدان میں قربان کیا. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سرکار سید الشہداء. ایک مومنہ کے سال ثواب کی مجلس ہے, خدا بند عالم مرحومہ کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرمائے, ان کے متعلقین کو, ان کے ورثہ کو, ان کے بیٹوں کو, دیگر افراد کو زیادہ سے زیادہ ایصال ثواب کی توفیق عنایت فرمائے. بس عزیزوں مجلس تمام ہو رہی ہے, اگر حسین ابن علی نہ ہوتے تو رسول کا پیغام دنیا تک نہ پہنچتا. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اگر شہزادی زینب نہ ہوتی تو پھر حسین کا پیغام دنیا تک نہ پہنچتا. راہ شام و کوفہ میں کیسے کیسے مصائب اٹھائے بی بی نے, ہماری جان قربان. ہاں عزیزوں راستے بھر عالم یہ تھا کہ اگر کہیں پر یزید کا لشکر قیام کرتا تھا تو اہل حرم کو دھوپ پہ کھڑا کر دیا جاتا تھا اور یزید کا لشکر سائے میں جا کے بیٹھ جاتا تھا. عزیزوں وہی مصائب ہیں, وہی روایتیں, جب آپ سنتے ہیں تو روتے ہیں. ہاں عزیزوں اگر بیچ پہ کہیں بی بی سکینہ پانی مانگتی ہوئی نظر آ رہی تو پانی نہیں دیا جا رہا ہے, پانی دکھا کے زمین پہ بہایا جا رہا ہے. بچی اپنا رخسارا گیلی مٹی پر رکھ کے کربلا کی طرف رخ کر کے آواز دے رہی ہے, اے بابا اے میرے چچا عباس, شمر نے پانی جلدی زمین پہ بہا دیا لیکن آپ کی سکینہ کو ایک قطرہ آب نہ دیا. اب عزیزوں آپ سوچیں بی بی زینب قافلے کی قافلہ سالار بن کے جا رہی ہیں. ہاں عزیزوں عمر کے بھی بڑے تقاضے ہوتے ہیں. جب ہم بچے ہوتے ہیں, جب ہم بچے ہوتے ہیں ماں کے ساتھ کہیں جاتے ہیں, ہم چھوٹے بچے ہیں, ماں ہمیں لے کے جا رہی,
تو جب ماں بچے کو لے کے جاتی ہے تو اگر کہیں بچہ پریشان ہوتا ہے بھیڑ بھاڑ دیکھ کے تو بچہ ماں کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے, ماں کہتی ہے بیٹا گھبراؤ نہیں ہم ہیں, ماں بچے کو سہارا دیتی ہے. لیکن عزیزو جب ماں بوڑھی ہو جاتی ہے, یہ بات میرے نوجوان بھائی یاد رکھیں, جب ماں بوڑھی ہو جاتی ہے تو اس احسان کو یاد کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. میں نے بڑی احتیاط سے جملہ کہا, میں یہ نہیں کہتا کبھی کہ اس احسان کا بدلہ چکانے کی ضرورت ہوتی ہے, نہیں, بدلہ کون چکائے. ماں کا جو احسان ہوتا ہے اس کا بدلہ دنیا میں کون چکا سکتا, ہو ہی نہیں سکتا قبلہ, ممکن ہی نہیں ہے ماں کے احسان کا بدلہ چکانا. ہاں میں یہ کہہ رہا ہوں ماں کے احسان کو یاد کرنے کی ضرورت ہوتی ہے جب ماں بوڑھی ہو جاتی ہے. اب کیا ہوتا ہے, کب بچے تھے تو ہم بچپنے کی وجہ سے کمزور تھے, ماں میں قوت تھی, کبھی ہمیں گود میں لیے ہوئے ہے, ہم چل نہیں پا رہے ہیں تو ہمیں سہارا دے رہی ہے, ہم گھبرا رہے ہیں تو ہم ہاتھ پکڑ لیے ہماری ماں. لیکن جب ماں بوڑھی ہو جاتی ہے تو اب وہ کمزور ہو گئی, ہمارے پاس طاقت ہے, اب ہمارا فریضہ کیا ہے کہ ہم ماں کو سہارا دیں. سنیے عزیزو, ہم ماں کو سہارا دیں, اگر وہ کہیں جانا چاہتی ہے تو ہم اسے لے کے جائیں, سہارا دے کے لے کے جائیں. عزیزو بالکل برعکس مسئلہ ہو جاتا ہے. سنیے عزیزو, اگر آپ کبھی اپنی ماں کو لے کے کسی جلوس میں گئے یا آپ کی ماں کو کچھ خریدنا ہے آپ لے کے بازار میں گئے, آپ مجھے بتائیے ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے, کبھی کبھی ماں پریشان ہونے لگتی ہے بازار میں, مجمع دیکھ کر, بھیڑ بھاڑ دیکھ کر ہماری ماں پریشان ہونے لگی. تو اگر ماں پریشان ہوتی ہے تو لائف بیٹا ساتھ ہے تو وہ کہتے ہیں اماں گھبرائیے نہیں ہم موجود ہیں, اماں گھبرائیے نہیں ہم موجود ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بچپنے میں ماں بیٹے کو سہارا دیتی ہے, بڑھاپے میں جوان بیٹا بوڑھی ماں کو سہارا دیتا ہے. ہاں عزیزو, کربلا سے شام تک, میں کیسے آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ کربلا سے شام تک نمعلوم کتنے موقع آئے جہاں سید سجاد کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا. تو جب سید سجاد کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا تو ماں جیسی پھوپھی نے ناکے سے آواز دی, بیٹا سید سجاد پریشان نہ ہو, یہ پھوپھی موجود ہے. کربلا سے قافلہ جا رہا ہے, روانہ ہو رہا ہے, ہر بی بی کی نگاہ اپنے اپنے وارث کے لاشے پر ہے. ام لیلہ اکبر کی لاشہ دیکھ رہی ہے, ام فروہ قاسم کے لاشے کی طرف دیکھ رہی ہے, ام کلثوم دریا کی طرف دیکھ کے کہہ رہی ہے بھیا عباس تمہارے باپ سر سے ردا چھین لی گئی. ہر بی بی کسی نہ کسی کے لاشے کو دیکھ کے فریاد کر رہی ہے. لیکن ہماری اولاد کی شہزادی زینب, زینب کی نگاہیں اون کے لاشے میں نہیں ہیں, زینب محمد کا لاشا نہیں دیکھ رہی ہے, زینب قاسم کے فامان لاشے کو نہیں دیکھ رہی ہے, زینب گود کے پالے علی اکبر کا ماتم نہیں کر رہی ہے. انتہائی ہے کہ اس وقت زینب کی نگاہیں حسین کے لاشے پر بھی نہیں ہیں بلکہ زینب سید سجاد کا چہرہ دیکھ رہی ہے. ایک مرتبہ چہرے کا رنگ بدلتے ہوئے دیکھا, آواز دی اے میرے لال اپنے آپ کو سنبھالو, اے بیٹا کیا چاند کھو دو گے. جناب سید سجاد کہتے ہیں پھوپھی اماں آپ ہی بتائیں اس بیٹے کا یہ عالم کیوں نہ ہو جو یہ دیکھ رہا ہو کہ اس کے بابا کا جنازہ بے گوروں کا من پڑا ہوا ہے. ارے وہ بیٹا کیا کرے جس کے ہاتھوں میں دوری دوری ہتھکڑیاں پیروں میں بیڑیاں. حضرات ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ نرجس فاطمہ بنت سید علی عباس